لولا يأتون عليه بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله الكاذبا. اس سے بڑا ظالم، اس سے بڑا گندا کون ہو سکتا ہے جو رب پر جھوٹ بولے؟ وہ سنتا نہیں، یہ سنتا ہے وہ دیتا نہیں، یہ بابا دیتا ہے وہ آتا نہیں، یہ جمعرات کو آتا ہے وہ کرتا کچھ نہیں، یہ کرتا سب کچھ ہے، یہ کائنات کا سب سے بڑا ظالم اور کذاب ہے جو رب کے بارے میں یہ کہتا ہے ہمارا رب تو وہ ہے. توجہ سے سن لو، اور ذمہ دار آدمی، سینئر نائب امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث اسلام آباد، ذمہ دار طیب زیدی ہے، اور ذمہ دار کے یہ علماء، یہ بھی ذمہ دار ہے. ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، ہم تو رب اس کو مانتے ہیں، کالی چوٹی، کالا پہاڑ، کالی رات، میرا رب تو وہ ہے، میرا سبھی تو وہ ہے، میرا وزیر تو وہ ہے جو اس کالی رات کے اندر کالی چوٹی، کالا پہاڑ، اس کے چر میں وہ چل رہی ہے، اس کو دیکھتا بھی ہے، اس کے پیروں کی دھبک اپنے عرش محلہ پر سن بھی لیتا ہوں. ہم تو اس کو مانتے ہیں، اس کو مانتے ہیں. لولا فمن اظلم ممن افترى على الله كاذبا واذ تزلتموهم وما يعبدون الا الله فاووا الى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمتي ربكم وينشر لكم من رحمتي ويحيي لكم من امركم مرفقا واذ تزلتموهم. جو ولادا ہو گئے، ہائے ہائے ہائے، اے علیحدہ ہو جاؤ، علیحدہ ہو جاؤ ان قبر پرستوں سے. انہیں پتا ہو یہ میلے پر نہیں آتا، یہ عرس پر نہیں آتا، پیر بہار شاہ کے میلے میں نہیں آتا. کیوں نہیں آتا؟ کیوں نہیں آتا؟ اس لیے یہ حرام ہے، یہ شرک ہے، اس لیے نہیں آتا. وَإِذِ تَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهِ فَابُوا إِلَى الْكَهْفِ. یہ سب کا انکاری رب کے علاوہ غار کے اندر. آسمان کے مالک نے دیکھا، اپنی رحمت کی برکہ ہی بسا لی،